अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बाज़ रावियों की मुरसल की तौसीक़ का जवाब। इस बहस में इमाम इब्राहिम नखी रहमहुल्लाह की मुरसल बहस पर हम बहस करेंगे। इसी तरह इमाम हसन बसरी रहमहुल्लाह की मुरसल पर बहस करेंगे। उस्ताद मोहतरम शेख इरशादुल्लाह कसरी साहब हाफिज़हुल्लाह ने सफ़ा नंबर 542 से 545 तक किसी मसला पर बात की है। मुअल्लिफ अहसनुल कलाम इसी मसला में मजीद लिखते हैं। क्या लिखते हैं? इमाम इब्ने मदीनी रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि इब्ने मुसय्यब की मरासील असाह तरीन हैं। इमाम अहमद ने इब्राहिम की मरासील को ला बासा बिहा कहा है और इमाम इब्ने मईन फरमाते हैं इब्राहिम की मरासील मुझे शाबी की मरासील से महबूब हैं। इमाम इब्ने मदीनी फरमाते हैं कि हसन बसरी की मरासील जिनको उनसे सिका नकल करे सही होती है, नीज मुजाहिद की मरासील अता की मरासील से कई दर्जा पसंद हैं। अहसनुल कलाम जिल्द 1 सफ़ा नंबर 118। अल्लाह अकबर। उस्ताद मोहतरम इस पर तबसरा करते हैं, मगर ये और इस किस्म के अकवाल महज अहसन शैयन फिल बाब के कबील से हैं, वरना बाज ताबीन की मरासील को बाज पर तरजीह देने या असाह कहने के क्या माना? ज़ईफ को भी ज़ईफ पर तरजीह होती है, जैसा कि खैरुल कलाम सफ़ा नंबर 353 में है। मगर मुअल्लिफ अहसनुल कलाम लिखते हैं ये महज तिफले तसल्ली है, क्योंकि इन मरासील में मुतलकन बाज़ मरासील फी नफ्सिहा सही हैं। अहसनुल कलाम जिल्द 1 सफ़ा 118। लेकिन ये भी बरकस खतीब बगदादी, इमाम शाफी वगैरह के इसी कौल की अकवाल, इसी किस्म की अकवाल नकल करने के बाद लिखते हैं इन्नमा रज्जह शाफिई बिहा व तरजीहु बिल मुरसल सही व इन कान ला यजूज़ु अन युहतज्जा बिही अला इस्बातिल हुक्म व हाज़ा हुवा सही। अल किफ़ाया सफ़ा नंबर 405। इसका तर्जुमा है, यानी इमाम शाफी ने उसे तरजीह दी है और मुरसल से तरजीह जायज है। मुरसल से तरजीह जायज है, अगरचे इस बात हुक्म के लिए इससे इस्तदलाल सही नहीं और यही कौल सही है। देखा आपने, यानी कितनी वाज़ेह बात है। मुरसल से तरजीह देना ये और मसला है और मुरसल से हुक्म साबित करना ये और मसला है। दोनों में जमीन आसमान का फर्क है। यही बात इमाम बहकी ने कही है। देखिए तदरीब रावी सफ़ा 121। लिहाजा इन अकवाल की बिना पर बाद मरासील को फी नफ्सिहा सही समझना महज दावा है, इसकी हकीकत कोई नहीं है। अगली बात है, इसी बात का ततिम्मा मरासील इब्राहिम नखई। बाज लोग इमाम इब्राहिम नखई की मरासील को हुज्जत मानते हैं। मजीद देखिए, इब्राहिम की मरासील को इमाम अहमद ने लाबास बिहा कहा है, मगर ये हजरत इब्ने मसूद की मरासील के मुतल्लिक है। आई समझ। चुनाचे हाफिज इब्ने हजर लिखते हैं वलाकिन खस्सहु गैरुहु बिहदीस इब्ने मसूद लिमा तक़द्दम फअम्मा मरासील अन गैरिही फक़ाल यहया अल-कत्तान काना युज़अफ़ु मरासील इब्राहिम नखी अन अली रज़ी अल्लाह अन्हु। वाज़ेह बात है कि जो मखसूस कौल था, उस मखसूस कौल को, खास कौल को बाद ने आम समझ लिया, जो कि बहुत बड़ी गलती है। चंद सतूर बाद लिखते हैं, मुफस्सल कौल है इब्ने हजर रहमहुल्लाह का अनुकत जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 557 में आप देख सकते हैं।
توضیح الکلام کا صفحہ نمبر 543 ہے، یہاں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ دونوں عبارتوں کا خلاصہ یہ ہے کہ امام احمد کے علاوہ دوسرے محدثین نے ابراہیم کی مراد مراسیل کا حکم حضرت ابن عباس کی روایت سے خاص قرار دیا ہے۔ آئی سمجھو، امام یحییٰ قطان ابراہیم کی حضرت علی سے مراسیل کو ضعیف قرار دیتے ہیں۔ سبحان اللہ، یعنی ایک غلط اصول کو ثابت کرنے کے لیے خاص بات کو عام قرار دینا یہ ناانصافی ہے، یہ خیانت ہے، یہ خدمت ہے دین کی۔ یہ تو اپنے غلط اصول کو بچانے کے لیے اس طرح کی باتیں کی جاتی ہیں، ہمیں اس طرح کرنا چاہیے نہیں۔ اور امام بہقی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ابراہیم کا کسی بھی صحابی سے سماع نہیں، بنابراً ان کے اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے مابین 2 یا اس سے بھی زیادہ واسطے ہوتے ہیں، اس اعتبار سے اس کی مراسیل سے توقف کیا جائے گا۔ ہاں، اگر صحابہ میں سے حضرت ابن مسعود سے روایت ہے تو ابراہیم نے تصریح کی ہے کہ میری اس سند میں شیوخ ثقہ ہیں، برعکس دیگر صحابہ سے روایت کرنے میں کہ وہاں کوئی وضاحت نہیں۔ لیکن اصولاً یہ بات بھی محل نظر ہے۔ بلا شبہ حضرت ابراہیم نخعی نے صراحت کی ہے کہ حضرت ابن مسعود کی سند میں میرے شیوخ ثقہ ہیں، مگر راوی کا اخبارانی ثقہ یا اخبارانی شیخ ثقۃ کے الفاظ ادا کرنا جب راوی کی توثیق اور حدیث کی تصحیح پر دال نہیں تو ابراہیم کے اس قول میں یہ امتیاز اور ترجیح کیوں ہے؟ سبحان اللہ، یہ بات استاد محترم نے بڑی اہم لکھی ہے۔ راوی کہہ دے اخبارانی ثقہ تو اس کی بات مان لی جائے گی؟ نہیں مانی جاتی۔ اور بھائی وہ ثقہ کا نام کیا ہے؟ نام بتلایا جائے، اور یہ عام اصول ہے، مطلق اصول ہے۔ غالباً اسی بنا پر حافظ ذہبی نے لکھا ہے استقر الامر على ان ابراہیم حجہ وانه اذا ارسل عن ابن مسعود وغیرہ فليس ذلك بحجہ۔ یہ تھے امام محدثین۔ میزان جلد نمبر 1 ہے، صفحہ نمبر 75 ہے کہ اس بات پر اتفاق ہے کہ ابراہیم حجت ہے۔ لاگ لگا دو، ابراہیم حجت ہے، مگر جب وہ ابن مسعود وغیرہ سے مرسل روایت کرے تو حجت نہیں۔ یعنی امام ذہبی تو حسن ابراہیم نخعی کی ابن مسعود سے مرسل کو بھی حجت نہیں مان رہے۔ ایسا سمجھے امام ذہبی رحمہ اللہ کہ اس بات پر اتفاق ہے کہ ابراہیم حجت ہے، مگر جب وہ ابن مسعود وغیرہ سے مرسل روایت کرے تو حجت نہیں۔ کون کہہ رہے ہیں؟ امام ذہبی رحمہ اللہ۔ علامہ زیلعی ایک حدیث کے متعلق نقل کرتے ہیں۔ زیلعی صاحب کون ہیں؟ علماء احناف سے ہیں، اور علامہ زیلعی امام ذہبی رحمہ اللہ کے شاگرد تھے۔ فإن محمد بن جابر تکلم فيه غیر واحد من الائمہ وابراہیم لم یلقى عبد اللہ بن مسعود فهو ضعیف ومنقطع۔ اللہ اکبر۔ نصب الرایا جلد 1 صفحہ 335 ہے کہ محمد بن جابر پر بہت سے ائمہ نے کلام کیا ہے اور ابراہیم کی حضرت عبداللہ سے ملاقات نہیں ہوئی، بس یہ حدیث ضعیف اور منقطع ہے۔ آپ سمجھے ہیں کہ نہیں شاید؟ یعنی علماء احناف کے کبار ائمہ میں سے، کبار محدثین میں سے امام زیلعی کا بہت بڑا نام ہے رحمہ اللہ۔ تو امام زیلعی خود فرما رہے ہیں کہ ابراہیم کی عبداللہ سے ملاقات نہیں ہوئی، بس یہ حدیث ضعیف اور منقطع ہے۔ آئی سمجھ؟ امام ذہبی رحمہ اللہ نے بھی کہہ دیا کہ ابراہیم جب ابن مسعود وغیرہ سے بیان کر مرسل کرے تو روایت حجت نہیں ہے۔ ابن حجر وغیرہ رحمہ اللہ نے خاص کہا ہے
کہ ابن مسعود حسن ابراہیم نخعی جب ابن مسعود سے بیان